لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صلوات پڑھ محمد و آل محمد. بہرحال آپ سب بھی جانتے ہیں اور مجھے بھی اس بات کا علم ہے، اس وقت مختصر اور مفید گفتگو کر کے بات کو تمام کرنا ہے. اگر میرے خیال سے آواز صحیح آ رہی ہے، ایک گفتگو جس کے نتیجے میں انشاءاللہ تعالی تھوڑی سی باتیں آپ کے سامنے ہو جائے، اور پھر سے یہ توفیق ملی کہ آپ کے سامنے حاضر ہو رہا ہوں. بہرحال یہ سب توفیقات کی گفتگو ہے. توفیقات قرآن مجید کا بہت ہی پیارا اور چھوٹا سا سورہ، ہم سب اس کی تلاوت بھی کرتے ہیں اور اس میں ایک نتیجہ لینے کی کوشش بھی کرتے ہیں، اور شاید اس سورہ کا بہترین مقام محرم سے بہتر کوئی نہیں. محرم، جیسا کہ میں ہمیشہ اس بات کے اوپر توجہ دیتا ہوں اور ہمیشہ اس بات کو کرتا ہوں اور آپ سب جانتے ہیں، محرم خود کو تبدیل کرنے کے ایام ہیں. محرم 10 دن عزاداری منانے کے ایام نہیں ہیں، بلکہ عزاداری کے ساتھ ساتھ وہ ذمہ داری جو سرکار سید الشہداء دے کر گئے تھے اس کو آگے بڑھانے کے ایام ہیں. اگر کوئی انسان ان ایام میں نہ سمجھ پائے کہ کربلا کس لیے واقع ہوئی تھی، تو اس کو پھر سے ایک مرتبہ تاریخ کے پیجز کو پلٹنا پڑے گا اور اپنے آپ کو سمجھنا پڑے گا. چونکہ انسانیت ہمیشہ سے ہر دور میں، جو بھی دور گزرا ہے، اپنے فائدے کے لیے اس نے کوشش کیا. ایسا نہیں ہے کہ آج ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم امام کے ماننے والے. ہر دور میں معصومین کے ماننے والے موجود تھے، ہر دور میں. لیکن ایک مرتبہ ہوتا ہے کسی چیز کو جاننا یا ماننا، اور ایک مرتبہ ہوتا ہے اسی اعتبار سے اپنے آپ کو ڈھالنا. ہم مان تو ہر دور میں پائے تھے، ڈھال نہیں پائے تھے. نتیجہ یہی ہوا کہ جو امام وقت کے اوپر اپنی جان دینے کے قصیدے پڑھ رہے تھے، اپنی جان دینے کی باتوں کو کر رہے تھے، وقت آیا تو انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مزاج امامت سے اپنے مزاج کو ملا نہیں پائے تھے. اور جس دور میں انسان مزاج امامت سے اپنے آپ کو ملا نہیں پائے گا، ایسے حادثات پیش آتے رہے. اور یہ شرط نہیں ہے،
آپ کے سامنے عرض کر دوں، یہ معیار اسلام نے کبھی رکھا ہی نہیں ہے کہ آپ کتنی دعائیں پڑھتے ہیں اور کتنی نمازیں پڑھتے ہیں، کبھی یہ معیار تھا ہی نہیں کہ ہم نے کتنی نمازیں پڑھ لیں. نماز شب کے ہم عادی ہیں، ماشاءاللہ جب تک نماز شب نہ پڑھ لیں ہم سوتے ہی نہیں، جب تک نماز شب نہ پڑھ لیں ایسا لگتا ہے کچھ ہلکا ہلکا سا محسوس ہو رہا ہے. اسلام ان چیزوں کو اہمیت دیتا ہے، لیکن شرط ایک ہے، نماز شب کو ادا کرنے کا مقصد بھی جان جاؤ. محرم منانا ثواب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور ہونا چاہیے ہر، لیکن ایک مرتبہ جب محرم کا چاند نمودار ہو تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے محرم ہم منا کیوں رہے. لبیک یا حسین کا جو نعرہ لگایا جاتا ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ کتنے ہیں خانِ خدا کے پاس جا کر اللہم لبیک کہتے تو ہیں مگر خدا کی آواز پر آواز ملا نہیں پاتے. آتے ہیں ویسے ہی جیسے گئے تھے، کبھی کبھی تو ایسا ہوتا کہ جیسے گئے تھے پہلے تو بہتر تھے، جب سے حاجی بنے ہیں اور خراب ہو گئے ہیں. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. ہوتا ہے ایسا، چونکہ انسان کو ناز ہوتا ہے، انسان یہ سوچتا ہے شاید میں نے حج کو انجام دے دیا ہے، میرا وظیفہ میری ذمہ داری ختم ہو گئی. یہی سے انسان غلط ہو جاتا ہے. حج کو ادا کر دینے کا مطلب فرض کا ادا نہیں ہوا ہے، بلکہ جیسے ہی آپ نے خانہ کعبہ کا طواف کیا اللہم لبیک کے نعرے بلند کیے، ذمہ داریاں اور بڑھ جاتی ہیں. ذمہ داریاں ختم وہاں نہیں ہوتی، ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. اور یہی لبیک یا حسین میں ہے. لبیک یا حسین نعرہ نہیں ہے، عمل ہے. لبیک یا حسین ایک شعار نہیں ہے، لبیک یا حسین ایک تحریک ہے. کربلا کو کربلا میں محدود کر دینا سب سے بڑا ظلم ہے کربلا کے اوپر. کربلا کربلا میں محدود نہیں ہے، کربلا کربلا میں جو محدود ہو جائے وہ کربلا نہیں ہے. کربلا انسان کی روح کی تراوٹ کا نام ہے، کربلا انسان کی روح کی تازگی کا نام ہے. سرکار سید الشہداء نے کربلا کے میدان میں، یہ ایام شروع ہو چکے ہیں، سرکار سید الشہداء نے، میں نے جیسا ذکر کیا عام بات نہیں ہے، دیکھیں تھوڑا سا ہم کو ذہن سے باہر نکلنا پڑے گا. اور وہ کیا ہے، ہم عام طور پر معصومین علیہ السلام کی پوری زندگی کو معجزہ بنا کر پیش کر دیتے ہیں، وہ کر چکے اب ہم نہیں کر سکتے. کربلا اگر معجزہ ہوتی تو کسی کے اندر یہ صلاحیت نہیں تھی کہ امام حسین کا بال بھی باقی کر سکتا. کربلا معجزہ نہیں ہے، کربلا ایک تحریک ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کربلا کے میدان میں جو مشن پیش کیا اور جانتے تھے بخوبی، امام جانتے تھے، بار بار اس چیز کا اعلان کیا. یہ دیکھیے، یہ شاعروں کی دنیا ہے، یہ اس کی دنیا ہے کہ کوئی مدھا میں آ کر کوئی بھی شعر پڑھ دے، مدھا میں آ کر کوئی بھی بات کر دے، وہ اپنے جذبات کی دنیا ہے. امام نے پہلے ہی دن سے کہا تھا اس راستے میں آنے کا مطلب صرف موت ہے، شہادت ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو مولا ضرورت کیا ہے بھائی؟ عقل کا تقاضا ایک سلوا پڑھ دے محمد والے محمد پر. بہت شکریہ. عام طور پر عقل کا تقاضا کیا ہے؟ مثال کے طور پر اگر کہیں ہمیں خطرہ ہو، ایسا ہی ہے نا، خطرہ ہو تو عقل کیا کہتی ہے، ادھر مت جاؤ. سرکار سید الشہداء کو نہیں پتا تھا کہ یہ راستہ شہادتوں کا ہے، یہ راستہ مٹ جانے کا ہے، بظاہر جسموں کے مٹ جانے کا، یہ راستہ موت کا ہے، مر جائیں گے ہم. کیا عقل؟ اور یہ بھی واضح ہے، امام اگر یہ تطبیقی چیز ہے، یہ ظاہر ہے کہ 100,000 کے مقابلے میں 72 ٹک نہیں سکتے. آسان بات ہے، سمجھنے کی باتیں، دو دو چار کی باتیں ہیں، اس میں جذبات کی کوئی لانے کی ضرورت نہیں ہے. کربلا نے ایک تحریک کو پیش کیا، اور کربلا اس چیز کا نام ہے جہاں پر امام حسین بتانا چاہتے ہیں پہلے بقا اور فنا کو سمجھو. توجہ چاہتا ہوں، پہلے بقا اور فنا کو سمجھو. تمہیں یہ لگتا ہے جسموں کے مٹ جانے سے انسان کی ہار ہوتی ہے، یہیں پر تم غلط ہو. اگر بقا اور فنا کی بات ہوتی تو 100,000 کے مقابلے میں 72 کا کوئی مقابلہ تھا ہی نہیں. کچھ گھنٹے، وہ تو امام حسین کی اسٹریٹجی تھی،
تدبیر تھی جو آپ نے کچھ گھنٹوں تک اس جنگ کو طولانی کر دیا، ورنہ تو شاید کچھ لمحوں میں یہ جنگ تمام ہو گئی ہوتی. امام نے جو پیشکش کی تھی کہ ایک کے مقابلے میں ایک کی، یہ کربلا کی آپ جا کر دیکھیں امام علیہ الصلوۃ والسلام، تاکہ جتنی زیادہ ہو سکے اس جنگ کو طولانی کیا جائے. اس میں بھی امام کی ایک مصلحت تھی تاکہ جنگ کربلا کو حادثہ نہیں ایک واقعہ بنا کر پیش کیا جائے. اس کو سمجھو، ایسا نہ ہو کہ ایک لشکر امڑے اور 72 کے 72 کو مار دو پیدل، چند لمحوں کے اندر پورا لشکر ختم، اور یہ ہو جائے کہ ایک دو گروپ بھڑ گئے. امام بتانا کچھ اور چاہتے. ہر جنگ کے بعد ایک خطبہ، ہر مبارز کو بھیجنے کے لیے خطبہ، کبھی ظالم کو خطاب، کبھی دوستوں کو خطاب، تاکہ یہ بتایا جائے میدان کربلا ایک اہم مقصد کے تحت قرار پائی ہے، اور اس کو ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. امام حسین، آپ ذرا سا غور کریں، آپ سوچیں نا کہ 1 لاکھ کے مقابلے میں، محبوب بھائی 1 لاکھ کے مقابلے میں 72، کیا کوئی ابھی عام طور پر بھی، اور لوگوں نے یہی دیا مشورہ، ایسا نہیں ہے کہ امام حسین کو مشورے نہ دیے ہو، امام حسین کو مشورہ دیا ہے، محمد حنفیہ نے بھی مشورہ دیا، عبداللہ ابن عباس نے بھی مشورہ دیا، بڑی بڑی ہستیوں نے مشورہ دیا اور کہا کہ مولا مت جائیے، اس راستے میں سب کچھ تباہ ہو جائے گا. کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ اس راستے میں جائیں گے، چونکہ ظاہر یہ تھا کہ حکومت وقت سے ایک ٹیم کا لڑنا آسان نہیں ہے، حکومت وقت سے ٹیم نہیں لڑ سکتی ہے، چونکہ اس کے پاس پاور ہے، اس کے پاس لوگ ہیں، اس کے پاس سب کچھ ہے جو جنگ کے لیے چاہیے. آپ کے پاس کیا ہے؟ وہ ساتھی جو آپ کے ساتھ جا رہے، معلوم نہیں یہ کہاں تک آپ کے ساتھ رہے. ظاہر ہے کہ ایسے میں آپ کا اس کے مقابلے میں جانے کا نتیجہ کچھ نہیں ہے. وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ اگر حسین اس راستے میں جائیں گے، مار دیے جائیں گے، اولاد زہرہ قتل کر دی جائے گی، شجر نبوت ختم کر دیا جائے گا. لیکن ان کو معلوم نہ تھا اگر یہ شجرہ عام شجرہ ہوتا تو اس کو میدان کربلا میں ختم کر دیا جاتا، یہ تو شجر طیبہ ہے جو زمین و آسمان تک پھیلا ہوا ہے، یہ وہ شجر طیبہ ہے جس کو مٹایا نہیں جا سکتا، جس کو تباہ نہیں کیا جا سکتا. اور امام نے ایک جملے میں اس بات کو پیش کیا، اور شاید یہ ہم سب کے لیے بہت اہم ہو. دیکھو تمہاری زندگی کا مقصد کیا ہے. جسموں کا آنا جانا تو دنیا میں لگا ہی رہتا ہے، جو ہم سے پہلے تھے وہ بھی چلے گئے، ہم بھی چلے جائیں گے، ہمارے بعد والے بھی چلے جائیں گے. دیکھو جی کس لیے رہے ہو. اگر ایک مقصد کے تحت جی رہے ہو تو تمہارا مر جانا بھی زندگی ہے، بے مقصد ہو تو تمہاری زندگی بھی موت ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. زندگی کو ایک جہد دو، اگر زندگی نہیں، اور یہی کیا سرکار سید الشہداء نے میدان کربلا میں. یزید پورے جاہ و حشم کے ساتھ کربلا کے میدان میں آ گیا، یہ بھوکے پیاسے ہیں کیا کریں گے، چند لمحوں کی لڑائی، آخر میں تاریخ لکھے گی یزید جیت گیا، حسین ہار گئے. ایک مقصد لے کر یزید بھی چلا تھا، بے مقصد نہیں تھا وہ بھی، توجہ چاہتا ہوں، بے مقصد نہ یزید تھا نہ بے مقصد حسین تھے. سوال یہ نہیں ہے کہ مقصد کس کے پاس تھا، سوال یہ ہے کہ اپنے مقصد میں کامیاب کون ہوا. یہ ہے سب سے اہم، اپنے مقصد میں کامیاب کون ہوا. یزید کے پاس دو مقصد تھے، میں پیش کر کے پھر انشاءاللہ، چونکہ ابتدائی کربلا ہے، میں چاہتا ہوں کہ کربلا والوں کا دم بھرنا آسان ہے، کربلا والوں کا مزاج بنانا مشکل ہے، اور ہر دور میں مشکل تھا، یہ ہر دور میں اتنا آسان نہیں ہے. مزاج امامت کو سمجھنا، حسین کو تخت و تاج نہ کل چاہیے تھا نہ آج چاہیے تھا، کل بھی حسین کو حر جیسے چاہیے تھے، آج بھی حسین کو حر جیسے چاہیے. یہ دولت، یہ شہرت، یہ مزاج، یہ دنیا والوں کا مزاج ہے، اللہ والوں کا مزاج، ہاں اللہ والوں کا یہ مزاج ضرور ہونا چاہیے. اتنا دنیا میں اپنے آپ کو کامیاب کرو کہ کامیابیاں تمہارے پیر چومیں، لیکن دنیا کو حاصل کرنے کے لیے خدا کو نہیں بھولنا ہے. دو مقصد یزید لے کر چلا، ایک مقصد حسین لے کر چلے. میں آپ مقاصد کی طرف اشارہ کر دوں اور پھر آپ کے سامنے بات واضح ہو جائے گی. یزید کا، امام کا کیا مقصد تھا؟ دین خدا کو بچانا، یہی ایک مقصد تھا نا، کوئی دوسرا مقصد؟
اس مقصد کے ذیل میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں، چاہے وہ امر بالمعروف ہو، نہی عن منکر ہو، اور نماز ہو، روزہ ہو، یہ ساری چیزیں کس کے اندر آتی ہیں؟ اسی ایک مقصد میں، دین الہی کی حفاظت کرنا. امام حسین کے کتنے یہ مقصد ہو گیا، یزید کے کتنے مقصد تھے؟ دو بڑے مقصد، دو. ایک مقصد تھا دین الہی کو مٹانا، دوسرا مقصد تھا حکومت کو اپنی نسل میں باقی رکھنا، ورنہ کوئی اور وجہ تھی ہی نہیں کوئی امام حسین سے لڑ جاتا. ایک مقصد دین الہی کو مٹانا، نہ کوئی وحی، نہ کوئی نبی، نہ کوئی خبر، کچھ نہیں، یہ بنی ہاشم کا کھیل تھا جو انہوں نے حکومت حاصل کرنے کے لیے، یہ بڑا مقصد تھا اس کا. دوسرا مقصد کیا تھا؟ حسین کو راستے سے ہٹا دو تاکہ آنے والی نسلوں تک میری اس خلافت اور اس ملوکیت اور اس حکومت کو پہنچانے کے لیے کوئی روڑا نہ اٹکے. توجہ چاہتا ہوں، اور یہی شاید ہمارے لیے اہم چیز ہے، ہمیں غور کرنا چاہیے. ایک جملہ میں کہوں آپ سے، شاید بات واضح ہو جائے. یزید کا امام حسین کو ہرانا آسان تھا. توجہ چاہتا ہوں، لفظوں کو آپ توجہ دیجیے گا، باقی بات اگر کسی کے، میں ہمیشہ کہتا ہوں کسی کے ذہن میں کوئی شبہ ہو آ کر سوال کرے. سوال کا ایجاد ہونا ذہن میں یہ آپ کی قابلیت کی دلیل ہے. جو ہر چیز ہر طریقے سے چپ چپ سن لے، سمجھ لیجیے وہ کچھ سننا ہی نہیں چاہتے ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر. کسی بھی دور میں، اور یہ شاید آپ محسوس کر سکیں، ایک ایسے انسان سے لڑ جانا جس سے آپ کا کوئی رابطہ نہ ہو، آپ ہاریں تو بھی مسئلہ نہیں، ہرا دیں تو بھی مسئلہ نہیں، لیکن جو آپ کے اپنے ہوں ان کو ہرا دینا بھی مسئلہ ہوتا ہے، ان سے ہار جانا بھی مسئلہ ہوتا ہے. حسین کو ہرانا یا حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے ہارنا یزید کے لیے اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا جتنا یزید کا اپنے گھر میں ہار جانا مسئلہ تھا. دو مقصد یزید لے کر چلا، ایک کیا ہے؟ دین کو مٹانا، کہ نہ کوئی خبر ہے، نہ کوئی وحی ہے، نہ کوئی کتاب، کچھ بھی نہیں ہے، بنی ہاشم نے کھیل کھیلا ہے حکومت کو حاصل کرنے کے لیے. دوسرا، اس نظام ملوکیت کو، اس نظام حکومت کو، حسین ہٹ جائیں گے تو اور کوئی ہے ہی نہیں، اور کون ہے بھائی؟ ظاہر سی بات ہے، لڑنا تو اسی کو آتا ہے حق کے لیے جس کے وجود کے اندر حق بستا ہو، باقی اور کون تھا لڑنے کے لیے؟ جو اور ایک بات اور ہے، شجاع کو یہ اللہ اس کے نسب میں اور اس کے اندر یہ صلاحیت رکھتا ہے. شجاع انسان کے اندر صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ باطل کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کہہ سکے کہ تم باطل ہو. ورنہ کتنے لوگ تھے جن کو تاریخ نے زاہد کا نام دے دیا، متقی کا نام دے دیا، پرہیزگار کا نام دے دیا. یہ تاریخ لکھنے سے گھبرا رہی ہے کہ یزید کے مقابلے میں اگر حق کا پرچم لہرانے کی صلاحیت تھی تو صرف حیدر کرار کے بیٹے کے اندر تھی، باقی اور کسی کے اندر نہیں تھی، سب تھے چونکہ ڈرے ہوئے تھے. حسین نے کائنات کو بتایا حق کی بات جب آئے وہاں ڈرنا نہیں، وہاں مقابلہ کرنا ہے، کھڑے ہونا ہے. اور یہی بات، بس آخری بات میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، دو مقصد یزید لے کر چلا، ایک مقصد حسین لے کر چلے. حسین کو حکومت نہیں چاہیے تھی، اس لیے کہ جس کے قدموں میں اللہ نے پوری کائنات کی حکومت کو پہلے ہی رکھا ہو، ہمیشہ سوال وہ کرتا ہے، کسی چیز کا مطالبہ وہ کرتا ہے جس کے پاس وہ چیز پائی نہ جائے. اگر میرے پاس 100 روپے پڑے ہیں تو میں آپ سے 100 روپے کیوں مانگوں گا؟ وہ چیز مانگوں گا جو میرے پاس نہیں ہوگی. لولاک کا مزاق ہے حسین ابن علی، اس کو دنیا کی کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، وہ تو نکلا تھا نظام الہی کو بچانے کے لیے. ایک مسئلے میں وہ امام حسین سے ہار گیا. وہ کون سا تھا؟ کہ نہ کوئی دین، نہ کوئی خبر، نہ کچھ. حسین کو مار دیں گے، میرا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، میں جیت جاؤں گا، حسین ہار جائیں گے. اور شاید وہ بھی دوسروں کے طریقے سے ہی سوچ رہا تھا، حسین قتل تو جو نظام ہے وہ نظام ختم ہو جائے گا. امام حسین نے دنیا کو یہی پہچانوانا چاہا، مقصد جسموں کے مر جانے سے ختم نہیں ہوتا ہے، کبھی کبھی کسی مقصد کو باقی رکھنے کے لیے خود کو فنا کرنا پڑتا ہے. زندہ خود کو فنا کرنا پڑتا، ضروری نہیں ہے کہ جو آپ چاہیں جیسے چاہیں ویسے ہو، بس شرط یہ ہے
امام حسین نے اس چیز کو پہچان لیا، اپنے آپ کو ذات خدا میں پناہ کر کے ہمیشہ کے لیے باقی رہ گئے۔ یزید یہ چاہتا تھا حسین کو مٹا کر خود کو باقی رکھ لوں گا، وہ باقی رہ کر بھی پناہ ہو گیا۔ شرط ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور ایک مرحلے میں وہ امام حسین سے ہار گیا۔ وہ کون سا؟ اس نے کہا تھا نہ کوئی خبر، نہ کوئی وحی، نہ کوئی نبی، نہ کوئی قرآن، نہ کوئی دین، کچھ نہیں، بنو ہاشم کا کھیل تھا۔ سرکار سید الشہداء نے جس مشن کو کربلا کے میدان میں مکمل کیا، اسی مشن کو بیٹے نے جا کر دربار شام میں پورا کیا۔ جس کا انکار یزید شام سے کر رہا تھا، اسی کا اقرار بیٹے نے شام کے دربار میں کیا اور کائنات کو بتایا، یزید تو جس مقصد کو لے کر میرے باپ کے مقابلے میں آیا تھا، میرے باپ کو مار کر بھی تو باقی نہیں ہے، میرا باپ اپنے مقصد میں کامیاب ہے۔ اور دوسری کیا تھی یزید کا جو مشن تھا، جو مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ حکومت کو بغیر کسی رکاوٹ کے آگے تک پہنچانا۔ اور وہ ہوا یہ، سب سے بڑی ہار یزید کی یہ نہیں ہے کہ وہ حسین سے ہار گیا، یزید کی سب سے بڑی ہار یہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے سے ہار گیا۔ جس حکومت کو وہ نسلوں تک پہنچانا چاہتا تھا، اسی حکومت کو بیٹے نے لینے سے انکار کر دیا اور کائنات کے سامنے پیش کیا، سیکھو اور جانو کربلا کیا ہے۔ ساری زندگی محنت کرنے کا نام نہیں ہے زندگی، ایسی زندگی جیو جس سے خدا بھی راضی ہو، تمہارا خاندان بھی راضی ہو۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ اور اسی مقصد کی کڑی کا نام ہے، اتنا آسان نہیں ہے راہ حسین سے مل جانا۔ بڑی بڑی ہستیاں ہیں مدینے میں موجود، نام نہیں لیتا میں کسی کا، چونکہ بہرحال ہمارے یہاں تھوڑی سی حساسیت ایجاد ہو جاتی ہے، تھوڑا سا انسان اس میں مبتلا۔ آپ نے ان کا نام کیوں نہیں لیا؟ ان کا نام کربلا وہ میدان ہے جہاں وہ اتارے جائیں گے، اللہ نے جن کا مکمل امتحان لے لیا ہے۔ یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اتنا آسان نہیں ہے۔ اور جب یہ منزل آئے گی، بڑی بڑی ہستیاں مدینے میں رہ گئیں، لیکن حسین کے ساتھ وہی چلے جن کو اس راستے میں خود سے گزرنا آتا ہے۔ حسین تک پہنچنے کے لیے خود کو فنا کرنا ہوگا۔ لبیک یا حسین، اتنا آسان نہیں ہے۔ لبیک یا حسین، یا خود سے گزرنا آئے جس کو، یہ بھی نہیں کہ خود کو بھی راضی کر لیں، مولا کو بھی راضی کر لیں۔ کربلا کا ہر شہید جب خون میں غلطا ہوتا ہے، ایک ہی جملہ کہتا ہے، مولا آپ راضی ہو گئے؟ یہاں پر ہماری مرضی نہیں چلتی، اگر خود کو مولا کے قدموں میں ڈال دیا ہے، اپنا کوئی وجود ہی نہیں۔ آپ راضی تو سب کچھ راضی، آپ مل گئے تو سب کچھ مل گئے۔ آج ہمیں یہ دیکھنا ہے حسین ہمیں ملے کی نہیں ملے، آج ہمیں دیکھنا ہے حسین کو ہم پا سکے یا نہیں پا سکے، آج ہم کو دیکھنا ہے ہم خود کی تلاش میں ہیں یا حسین کی تلاش میں ہیں۔ اتنا آسان نہیں ہے۔ اور پھر جنہوں نے سمجھا، ایک ذات ہے جس کا نام مسلم ہے، عظیم ذات ہے، عظیم ذات۔ 38 سال کی عمر، 16 سال کی عمر مارکہ لڑ چکے ہیں، میدان سر کر چکے ہیں، صفین کا مقابلہ کیا جا چکا، عقیل سے بڑی محبت ہے رسول اللہ کو۔ مولا کائنات نے پوچھا، آپ میرے بھائی سے پیار کرتے ہیں؟ چار بھائی ہیں، چاروں میں 10-10 سال کا فاصلہ ہے۔ یا رسول اللہ آپ میرے بھائی سے محبت کرتے ہیں؟ ہاں علی، میں عقیل سے بہت محبت کرتا ہوں، اس لیے کہ وہ ابو طالب کا بھی چہیتا ہے اور اس کا بیٹا میرے چہیتے پر قربان ہوگا، اس کا بیٹا میرے حسین پر قربان ہوگا۔ مکے میں امام نے انتظار کیا، دیکھیں خط و کتابت 18,000 خط آئے ہیں جتنے بھی امام تھے، اور سلسلے وار خطوط آتے رہے 18,000، اور بعض لوگوں نے لکھا ہے اس میں 80,000 تک کی امضا کا ذکر ہی ہے، سائن کا ذکر کیا ہے جن لوگوں نے امام کو بھیجا تھا۔ امام خاموش ہے۔ آخر جب خط آیا ہے، اس میں جب یہ بات ہوئی، یبن رسول اللہ، اگر آپ نہیں آئیں گے تو ہم آپ سے جج سے آپ کی شکایت کریں گے۔ حجت تمام ہو گئی، امام نے اپنا سفیر بھیجا، مسلم جاؤ کوفے جاؤ۔
مدینے آئے جناب مسلم، مدینے سے دو لوگوں کو لیا تاکہ وہ راستہ بتائیں، راستے کی طرف نکلے ہیں، اور وہاں جانے کے بعد ایسے صحرا میں پھنسے، دونوں جو رہنما تھے ان کو راستہ دکھانے والے دونوں پیاس کی وجہ سے مر گئے. جناب مسلم نے اس کو جو روایات کے جملے تاریخ کا جملہ ہے اس کو مناسب نہیں سمجھا، شاید یہ فال بد ہو، چونکہ بہرحال حادثات اس میں پیش آنے لگے. مولا میرا مشکلات کا شکار نہ ہو، مولا یہ راستہ ٹھیک نکا نہیں، مسلم تم جاؤ. اب دیکھیں اسی کو کہتے ہیں جب کربلا کے راستے میں اہل بیت کے نام کا نعرہ لگانا، میرے عزیزو بڑا آسان ہے، ہر دور میں آسان تھا آسان ہے، اہل بیت کی مرضی کی زندگی گزارنا سخت ہے، بہت سخت ہے. مسلم نے اپنے آپ کو پیش کیا، مولا نے کہا جاؤ مسلم جاؤ. کوفے کی طرف گزرے، کوفے پہنچے، 18,000 لوگوں نے جناب مسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی. تھوڑی سی تعداد نہیں ہے، لیکن جب انسان کو سمجھ میں نہ آئے تو نقصان تاریخ نے ایسے ہی دکھایا. 18,000 لوگوں نے بیعت کی اور 500 کے لشکر کو دیکھ کر تتر بتر ہو گئے. ابن زاد 500 لوگوں کے ساتھ آیا تھا، کوئی بڑی تعداد نہیں تھی، لیکن چونکہ جو علماء نے، دیکھیں میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، ضروری نہیں ہے کہ انسان کتنی نمازیں پڑھ رہا ہے، ضروری یہ ہے کہ انسان دیکھے کیسی نمازیں پڑھ رہا ہے. سلیمان معمولی شخصیت نہیں ہے، شخص زندہ دار ہے. سلیمان ایک معمولی ہستی نہیں ہے. کوفے کے جتنے بھی ایمان کے چاہنے والے، برے بھی نہیں، میں ان کو برا بھی نہیں کہوں گا، لیکن ایمان کے اس پیمانے کے اوپر نہیں ہے. ساری زندگی یہ لوگ نمازیں پڑھتے رہے، کامیاب خود کو نہ کر پائے. وہ بے قلبی نے تو کچھ نہیں کیا تھا، اپنے آپ کو کامیاب کر لے گیا. شرط کیا ہے سمجھنے کی؟ مسلم پہنچے، 18,000 لوگوں نے بیعت کیا. ارباب عزا جس شہر میں بھرپور عزت ملے، بھر بھر انسان اپنے گھر میں بلائے، کھانا کھلائے، گھر میں مہمان رکھنے کی درخواست کرے، اسی گھر میں اگر اسی شہر میں کوئی انسان پردیسی ہو جائے، بس ارباب عزا محرم شروع ہو گئے ہیں. بس آج پہلی ہے، کل یہ خاندان کربلا میں وارد ہو جائے گا، کل کا دن یہ کربلا میں آ جائیں گے. کل سے یہ گھرانہ مصیبتوں سے گھرنا شروع ہو گیا. عزاداروں غور کرنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. کربلا والے 2 محرم کو آئیں گے، پریشانیوں میں مبتلا ہوں گے. حسین کا سفیر کوفے ہی میں پریشان ہے، کوفے ہی میں مبتلا ہے آزمائشات کا. بس ارباب عزا اب جناب مسلم کو پورے کوفے میں کہیں کوئی اپنے گھر میں بٹھانے کو تیار نہیں، اپنے گھر میں جگہ دینے کو تیار نہیں. ایسی حالت ہے، بیٹے کہاں چلے گئے مسلم کو خبر نہیں، خود کہاں ہیں خبر نہیں ہے، لیکن حسین نے جب بھیجا ہے بس ایک خطرہ ہے، مولا کوفے نہ آئیے، یہاں کے لوگ بے وفا ہیں، مولا آپ کوفے نہ آئیے، مولا ان لوگوں نے دغا کی ہے. اے عزاداروں مسلم در بدر ایک دروازے پر جا کر بیٹھ گئے. خاتون ہے جو کسی کا انتظار کر رہی ہے، دروازہ کھول کر دیکھا کوئی بیٹھا ہے، دوبارہ آ کر دیکھا وہی انسان بیٹھا ہے. بھیا مسافر، کیا تم یہاں کیوں بیٹھے ہو، اپنے گھر چلے جاؤ. پھر وہ اسی اثنا میں دوبارہ آئی، دیکھا وہی بیٹھا ہوا ہے، آواز دی یہ بتاؤ اس شہر کے تم نہیں رکھتے ہو، تمہارا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، تمہارا کوئی گھر نہیں ہے، اپنے گھر چلے جاؤ. ایک مرتبہ جناب مسلم نے آواز دی، وہ کہاں چلا جائے جس کا کوئی ٹھکانہ نہ ہو، وہ کہاں چلا جائے جس کا کوئی مکان نہ ہو. بھائی کیسی بات کرتے ہو، کون ہو تم؟ کا رسول کا نام سنا ہے، علی کا نام سنا ہے، میں علی کا بھتیجا مسلم ابن عقیل ہوں. ارے مولا آپ گھر تشریف لائیے، یہ کنیز کا گھر ہے، گھر میں تشریف لائیے. عزاداروں گھر میں تشریف لے گئے، جا کر جاسوسی ہو گئی، مسلم اس گھر میں موجود ہے.
ابھی صبح کی اذان کے وقت آنکھ کھلی تھی کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں سنائی دینے لگی، گھوڑوں کی ہنڈانے کی آوازیں شروع ہو گئی، نماز مکمل کری، زرہ پہنی ہے، تلوار حمائل کیا ہے، گھر سے نکلنا چاہتے ہیں، کنیز نے ہاتھوں کو جوڑ دیا، مولا گھر سے باہر نہ جائیے، دشمنوں کا نرغہ ہے۔ ایک جملہ مسلم کہتے ہیں، اے بی بی میں نہیں چاہتا میں گھر کے اندر رہوں اور دشمن گھر کے اندر آ جائے۔ اے عزاداروں، شریف گھرانہ ہے، اسے گوارا نہیں ہے کہ بیویاں گھر میں ہوں اور دشمن گھر کے اندر آ جائے۔ اے عزاداروں، مسلم نکل گئے، مسلم نے جنگ کی، بڑی بہترین جنگ کی، دشمنوں کے دانت کھٹے کیے، لیکن وہ منزل آئی، اسیر ہو کر پہنچے جناب مسلم، دربار ابن زیاد میں پہنچے، پانی کا مطالبہ کیا، لیکن غلامی کا امتحان یہ ہے، جب آقا پیاسا شہید ہوگا تو غلام پانی کیسے پینے۔ بس ایک جملہ اور آخری جملہ آپ کی زحمت کو تمام کرتا ہوں، جناب مسلم کو دار العمارہ کی چھت پر لے جایا گیا، جناب مسلم نے کوفے کی طرف ارادہ اپنے اشارہ کر کے، جو راہ کوفہ تھی ادھر آپ نے اشارہ کیا، مولا کو آخری سلام کیا، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، مولا اس راستے میں مت آئیے گا، مولا آپ ورنہ آئیے گا۔ اتنا کہنا تھا، ظالم نے آپ کے اوپر حملہ کیا، آپ کا وجود مبارک زمین پر آ کر گرا، آپ شہید ہو گئے۔ اے عزاداروں، ابھی تو حسین وہ خط پا کر کوفے کی طرف روانہ ہے، دور سے کوئی آتا ہوا نظر آیا، دیکھا تو دو سوار ہے، ایک جملہ امام نے کہا، اے بھائی کہاں سے آ رہے ہو؟ مولا ہم کوفے سے آ رہے ہیں، کیا کوفے میں ہمارے بھائی کی کوئی خبر ہے؟ لشکر کو دیکھا، سودانیوں کو دیکھا، ایک جملہ آنے والا کہتا ہے، مولا اگر ممکن ہو تو کہیں تنہائی میں چلے تاکہ آپ سے ہر بات کا ذکر کیا جائے۔ امام نے ایک جملہ کہا، جو کہنا ہو یہی کہو، سب اپنے ہیں۔ ایک جملہ وہ کہتا ہے، مولا جب ہم کوفے سے نکلے ہیں، وہ مسلم کا سر کاٹا جا چکا تھا، دار العمارہ پہ سر تھا، مسلم کے پیروں میں رسیاں بندھی تھی، کجالا کجالا ادھر ادھر کوچا بہ کوچا کھینچا جا رہا تھا۔ اے عزاداروں، یہ سننا تھا، آپ کا تو قریب بلایا، اپنی آغوش میں نکھایا، اے بیٹا گھبرانا نہیں، باپ نہیں ہے تو کیا ہوا، آج سے تمہارا نام زندہ ہے، اپنا باپ سمجھنا۔ عزاداروں، ہوتا یہی ہے، جب باپ مر جائے یتیموں کا خیال کیا جاتا ہے، سات سال کی عتیقہ ہے، امام پیار کر رہے ہیں، شفقت کر رہے ہیں، جو کہ یتیموں کو ایسے ہی پیار کیا جاتا ہے، لیکن ہائے اسرے آشو، 4 سال کی سکینہ ہے، پیار تو چھوڑ دیجیے، شمر کا تازیانہ کوئی گوشوارے چھین رہا ہے تو کوئی مکنا چھین رہا ہے، کسی کے ہاتھ رخسار پر پڑ رہے ہیں، وا یتیما وا سکینہ وا حسینہ۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، انا للہ وانا الیہ راجعون، رزم لقضائه وتسلیما لامرہ۔